اچھا ایک میجکس کہلاتے ہیں، شبد بازی، ہاتھ کی صفائی کرنا، کیا یہ بھی جادو کے زمرے میں آ گیا؟ اس کو کھیل کے طور پہ لیا جائے گا؟ اسے جادو کی قسم میں شمار فرمایا حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر عزیزی میں. بہرحال یہ کفر نہیں ہے، اور البتہ اللہ لاب کے طور پہ کیا جائے تو پھر ناجائز ہے کہ ٹائم کا زیاں اور کچھ بھی نہیں ہے. البتہ ایک جادو کی قسم ہے جو نگاہوں کو نظر بندی کر دیتے، جس کا قرآن میں ذکر آیا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں فرمایا فلما القو قال القو فلما القو سحروا عیون الناس، کہ ان لوگوں نے لوگوں کی آنکھوں پہ جادو کر دیا، آنکھوں پہ بندش کر دی، جس کا اردو میں اگر ترجمہ کیا جائے تو. اب وہ بندش کیا تھی کہ تھی تو رسیاں لیکن وہ سانپ نظر آتے تھے، تو وہ آنکھوں کی نگاہوں پہ بندش تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا آپ اپنا عصا ڈالیے، تو انہوں نے عصا ڈالا تو سارے سانپوں کو نکل گیا ان کے وہ عصا. تو یہ بھی ایک قسم ہے. تو یہ اگر ناجائز طریقے کے لیے کیا جائے، ناجائز کام کے لیے کیا جائے، یہ حرام ہے لیکن کفر نہیں ہے.